बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ थ्योरी टेस्ट मास्टर शुएब इनाम और हमेशा की तरह हाज़िर हुआ हूँ एक और सक्सेस स्टोरी के साथ। अल्हम्दुलिल्लाह आज की जो ये सक्सेस स्टोरी है ये हमारी बहन है साइका चौधरी, जिनका ताल्लुक़ बर्मिंघम से है। जब इन्होंने मुझसे रब्ता किया तो यही पूछा कि भाई मैं सिर्फ मैट्रिक पास हूँ तो मैं क्या कभी भी थ्योरी टेस्ट पास कर पाऊँगी। तो मैंने इन्हें यकीन दिलाया और उन स्टूडेंट्स की मिसाल दी जो सिर्फ मिडिल पास थे और वो भी थ्योरी टेस्ट पास कर चुके हैं। तो इन्हें कुछ उम्मीद दिलाई, यकीन दिलाया। देखें, आपने वीडियो के टाइटल से भी जैसे कि अंदाज़ा लगा लिया होगा, यकीन की ताकत एक ऐसी चीज़ है जो आप उसकी मदद से कुछ भी हासिल कर सकते हैं। मौला अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का मुबारक कौल है जिसका मफ़हूम है कि मंजिल दो तरह की होती है। एक वो मंजिल जिसे आप तलाश कर रहे होते हैं और एक वो मंजिल जो आपको तलाश कर रही होती है। दोस्तों, ज़रूरत हमें सिर्फ इस बात की होती है कि हम अपने एनर्जी लेवल को, अपनी यकीन के लेवल को उस हद तक ले आएँ कि मंजिल जो है वो हम तक खुद ब खुद चल के पहुँच सके। ऑफ कोर्स इसमें मेहनत का बहुत अमल दखल है, लेकिन सबसे पहली मंजिल यकीन की है। इसलिए आपने ख़ुद को ये यकीन दिलाना है कि ये काम मुश्किल नहीं है और अल्लाह के फ़ज़ल और करम से मैं ये ज़रूर कर पाऊँगा या ज़रूर कर पाऊँगी। दोस्तों, यकीन की ताकत के बारे में हम मज़ीद बात करेंगे। पहले ये सक्सेस स्टोरी, इनकी कहानी इनकी ज़ुबानी सुन लें। उसके बाद वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, जिसमें मैं आपसे अर्ज़ करूंगा कि आप किस तरह यकीन की ताकत से थ्योरी टेस्ट बल्कि कोई भी इम्तिहान पास कर सकते हैं। उससे पहले मैं आपसे दरख्वास्त करूंगा कि अभी तक अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लीजिए, ताकि आपको इस तरह की और मोटिवेशनल वीडियोस जो हैं वो मिल सकें। हमारी बहन साइका चौधरी ने अपनी ऑडियो फीडबैक हमें प्रोवाइड की है, तो आइए सुनते हैं इनकी कहानी इनकी ज़ुबानी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम साइका है और माशाल्लाह से मैंने मंडे को थ्योरी टेस्ट पास किया है। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि मैंने ये टेस्ट पास किया है। आई एम सो हैप्पी। लेकिन मैं थोड़ा सा आपको माजी की तरफ लेके जाती हूँ कि जब मैं थ्योरी नहीं कर पा रही थी तो मुझे कितनी मुश्किल थी या मुझे कितना हार्ड लगता था ये करना। तो मैं अब वो आपको थोड़ा सा पहले बताती हूँ कि मुझे यही बस मैंने सबसे सुना था कि ये मुश्किल है, ये नहीं हो पाएगा, अब काफ़ी इन्होंने हार्ड कर दिया है, मुश्किल है, बस यही मैं सुनती थी। और फिर एक दिन मैंने कहा कि चले मैं ना ऐप डाउनलोड करती हूँ, फ़ोन में चेक करती हूँ क्या है ये। तो जब मैंने ऐप डाउनलोड की तो मुझे समझ ही नहीं आ रही थी कि ये कहाँ से इसको स्टार्ट करना है, कैसे इसकी तैयारी करनी है। तो मुझे कुछ समझ ना आया, मैं परेशान हो गई। 2-3 वीक कैसे गुजर गई। फिर ये लॉकडाउन हो गया तो मैं बहुत परेशान रहती थी। मैं कहती थी कि घर में हूँ, फ़ारग हैं बिल्कुल, तो अब क्या करूँ, ये मुझे तो समझ नहीं आ रही। तो मैंने ना गूगल से सर्च किया तो मुझे सर शुएब इनाम जी का ना नंबर मिला। तो मैंने इनसे रब्ता किया तो मैंने कहा कि मैंने सारा बताया कि मुझे बहुत मुश्किल लगता है और सब यही कहते हैं कि तुम नहीं कर सकोगी, इसकी वजह से मैं बहुत परेशान हूँ। तो इन्होंने मुझे कहा कि नहीं, आज के बाद ना आपने परेशान नहीं होना। कोई ऐसा काम नहीं है कि इंसान जो ना कर सके अगर मेहनत करे। आपने मेहनत करनी है और अल्लाह ताला आपको ज़रूर कामयाब करेगा। मैंने बहुत कहा, मैंने कहा सर जी मुझे मुश्किल लगता है, पता नहीं क्यों, मेरी समझ में नहीं आता। वो कहते हैं कि नहीं, आप फ़िक्र ना करें, आप स्टार्ट करें, देखें, फिर देखना अल्लाह ताला कैसे करम करते हैं। तो फिर वही हुआ कि मैंने क्लासें लेनी शुरू की और अल्लाह ताला के फजल से मैंने अब थ्योरी टेस्ट पास कर ली है। जो भी ये मेरा सुन रहा है, मैंने उसको यही बस बोलना है कि कोई भी बहन भाई हिम्मत ना हारे, आप सब तैयारी करें और आप टेस्ट दें। इंशाल्लाह आपने हिम्मत नहीं हारनी, अल्लाह ताला आपको ज़रूर कामयाब करेंगे। मैं भी आपकी तरह बहुत ऐसे परेशान रहती, शायद मैं करूँगी नहीं करूँगी। तो अगर इंसान मेहनत करे तो सब कुछ कर सकता है। और मैं ये भी कहूँगी आपसे कि आप जितने भी मेरी आवाज़ सुन रहे हैं, मैं इन सब को आपको ये बोलूँगी कि हमारी तरह के और भी हज़ारों बहनों भाई हैं जिनको परेशानी है कि वो कैसे करें।
اور ان کو پتہ نہیں ہوتا کہ ہم کیسے کس سائڈ پہ جائیں, کہاں پہ ہمیں یہ ہیلپ مل سکتی ہے. اور پلیز میں آپ کو یہی کہتی ہوں کہ آپ اگر کسی کا بھلا ہو جائے, اس سے بڑی بات کوئی اور نہیں ہو سکتی. تو پلیز اگر کسی کو ابھی آپ کو پتہ ہے کسی کو اس طرح کی پریشانی ہے یا انگلش لینگویج کا پرابلم ہے یا اس کو کوئی ایسے ہیلپ کرنے والا بندہ نہیں مل رہا, تو پلیز آپ ان کو سر جی کا نمبر دیں یا ان کا بتائیں, تو وہ سر جی سے رابطہ کریں گے اور اللہ تعالیٰ ان کو بھی کامیاب کریں گے. اس لیے پلیز اگر کوئی بھی بندہ ایسا ہو جس کو ضرورت ہو ہیلپ کی, تو سر جی کا ضرور بتائیں. اور میں اینڈ پہ یہی کہوں گی سر جی کو کہ سر جی آپ کا بہت بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ کہ آپ نے اتنی ہیلپ کی اور اتنے اچھے طریقے سے آپ نے مجھے موٹیویٹ کیا اور مجھے سمجھایا اور پڑھایا. جب بھی میں ہمت ہارنے کی, حوصلہ ہارنے کی بات کرتی, میں کہتی تھی سر جی مشکل لگتا ہے میرے لیے, ہارڈ ہے, تو سر جی یہی کہتے تھے کہ نہیں, یہ ہمت نہیں ہارنی, یہ آپ نے کرنا ہے اور اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور کامیاب کریں گے, یہ کرنا ہے. ان کی اس ہمت, جتنی وہ ہمت دیتے تھے نا, شاید اسی وجہ سے میں نے یہ پاس کیا ہے. اور جو وہ پڑھاتے تھے, جو سمجھاتے تھے, مجھے نہیں لگتا میں کبھی بول پاؤں گی, کیونکہ ان کے سمجھانے کا انداز ایسا ہے کہ وہ ذہن میں چیز چلی جاتی ہے, بات جو بھی ہوتی ہے نا وہ ذہن میں چلی جاتی ہے. میں نے پہلے جب سٹارٹ کیا نا تو میں نے رٹا لگانے کی کوشش کی, میں نے کہا کہ رٹے سے بس یہ ہے کہ جو مین چیزیں ہیں وہ یاد رکھنا. لیکن 2-3 ویک کے بعد مجھے پتہ چلا یہ رٹا تو رٹا ہے, جب تک میں یہ سمجھوں گی نہیں مجھے پتہ نہیں چلے گا. پھر اس کے بعد میں نے نا ہر چیز کو سمجھنا شروع کیا, اور ان کے سمجھانے کا ایسا کوئی طریقہ ہے یا ایسی بات ذہن میں ہو جاتی ہے نقش کہ آپ بھول نہیں سکتے. تو ماشاءاللہ سے انہوں نے بہت بہت زیادہ ہیلپ کی, اور ان کی ہیلپ کی وجہ سے اور ہمت اور حوصلے کی وجہ سے آج جو ہے میں کامیاب ہوئی ہوں. اس لیے اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے, ہمت دے, جو اتنا سب اسٹوڈنٹ کے لیے کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو اجر دے اس چیز کا. اور ہماری تو دعائیں ان کے ساتھ ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو صحت تندرستی دے. اور میری تو ہمیشہ دعائیں یہ رہیں گی کہ اللہ تعالیٰ کہ مجھے, میں تو کبھی نہیں بول پاؤں گی کہ جس طرح میں پریشان رہتی تھی, اور جیسے سر جی نے مجھے 2-3 مہینوں میں سمجھایا پڑھایا کہ میں نے جب بھی ٹیسٹ بک کیا ہے تو میں پاس ہو گئی. تو پلیز میری بس یہ ریکویسٹ ہے کہ آپ بھی ہمت نہیں ہارنی, حوصلہ نہیں ہارنا, اور آپ نے بھی کامیاب ہونا ہے. اوکے دین, اللہ حافظ. سر جی تھینک یو سو مچ, اور میں آپ کو دعاؤں میں یاد رکھوں گی, سب کو آپ مجھے دعاؤں میں یاد رکھنا. آمین. اللہ حافظ. جی تو دوستو, آپ نے ان کی سکسیس سٹوری ان کی ہی زبانی سنی, اور آپ نے محسوس کیا ہوگا کہ یہ شروع میں کس قدر مایوس تھی. اصل میں انہیں ہر طرف سے سننے کو یہی مل رہا تھا کہ تم نہیں کر پاؤ گی, تم نہیں کر سکتی. لیکن انہوں نے بہرحال ہمت نہیں ہاری اور یقین کی طاقت سے کام لیا. جب انہوں نے مجھ سے رابطہ کیا تو میرا سب سے پہلا کام ان کی کہانی سننے کے بعد یہی تھا کہ انہیں کورس کی انفارمیشن دینے کی بجائے پہلے انہیں یقین دہانی کراؤں کہ آپ انشاءاللہ یہ اچیو کر سکتی ہیں. اگر وہ لوگ جو مڈل پاس تھے اگر وہ اچیو کر سکتے ہیں تو آپ بھی پاس کر سکتی ہیں, آپ تو ماشاءاللہ میٹرک پاس ہیں. یقین ایک ایسا معجزہ ہے, ایک ایسی طاقت ہے. اگر میں اس کو چند لفظوں میں بیان کرنا چاہوں تو آسان ترین مثال تو یہی ہے کہ آپ دیکھیے, جب آپ چھوٹے بچے کو ہوا میں اکثر پیار سے اچھالتے ہیں تو وہ بڑا خوش ہو کے اوپر جا رہا ہوتا ہے, اس لیے کہ اسے یقین ہوتا ہے کہ میں جب نیچے کی طرف آؤں گا تو میں نیچے زمین پہ نہیں گروں گا, مجھے تھامنے والے ہاتھ بہت مضبوط ہیں. اور اسی طریقے سے جو شخص مایوسیوں کی اتھاہ گہرائیوں میں گر رہا ہو, اسے یقین کرنا چاہیے کہ میرا رب تعالیٰ موجود ہے اور وہ مجھے گرنے نہیں دے گا, اس کے ہاتھ مجھے گرنے سے پہلے ہی تھام لیں گے. اور دوستو, ایک شاخ پہ بیٹھے ہوئے پرندے کو اس شاخ کی مضبوطی سے زیادہ اپنے پروں کے مضبوط ہونے کا یقین ہوتا ہے.
اسے پتہ ہوتا ہے کہ اگر مجھے کبھی بھی اڑنا پڑ جائے میرے پر اتنے مضبوط ہیں جو مجھے اس خطرے سے باہر لے کے جا سکتے ہیں۔ یقین کی طاقت کی ایک اور مثال یہ کہ ایک بستی میں جب سب لوگ بارش کی دعا کے لیے اپنے رب تعالیٰ کے حضور حاضر ہوئے تو ان میں سے ایک ایسا شخص جو کہ یقین کی دولت سے مالا مال تھا، وہ اپنے ساتھ چھتری بھی لے کے آیا، امبریلا بھی لے کے آیا۔ اسے اپنے رب پہ اتنا یقین تھا کہ میں جو ابھی دعا کے لیے حاضر ہوا ہوں تو میرے واپس جانے سے پہلے مجھے چھتری کی ضرورت پڑے گی، کیونکہ وہ رب میری دعا کو قبول فرمائے گا اور بارش نازل ہوگی۔ دوستو، یہ ہے خوبصورتی اس یقین کی طاقت کی۔ اس کی بنیاد پہ آپ کچھ بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ اپنے زور بازو پہ بھروسہ کیجئے، انشاءاللہ آپ ایک دن ضرور کامیاب ہوں گے۔ دوستو، آپ نے دیکھ لیا کہ یقین کی طاقت ہم سے کیا کیا کام کروا سکتی ہے، کچھ بھی مشکل نہیں ہے۔ تو ہمت کیجئے، اگر تھیوری ٹیسٹ یا زندگی کے کسی اور امتحان کا آپ کو سامنا ہے، آپ یقین کی طاقت کو اپنے ہمراہ کر لیجئے، دعا سے کام لیجئے، انشاءاللہ اللہ پاک آپ کے لیے آسانی اور عافیت کا معاملہ فرمائیں گے۔ دوستو، جانے سے پہلے آپ سے درخواست کروں گا کہ آپ اس ویڈیو کو اپنے پیاروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں جنہیں شاید تھیوری ٹیسٹ میں مشکل کا سامنا ہے، اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اپنے کمنٹس میں ضرور بتائیے کہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی، اور اپنی دعاؤں میں شعیب انعام کو یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملیں گے ایک اور سکسیس سٹوری کے ساتھ۔ اللہ پاک ہم سب کے ساتھ عافیت کا معاملہ فرمائے۔ اللہ حافظ۔